السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا لطيف اگر آپ رشتے کے لائن میں پریشان ہے اگر آپ کاروبار کے لائن میں پریشان ہے اگر آپ قرض کے لائن میں پریشان ہے اگر آپ بیماری کے لائن میں پریشان ہے اگر آپ سحر اور جادو کے لائن میں پریشان ہے اگر آپ کوئی اور پریشانی میں مبتلا ہے اول و آخر تین مرتبہ درود شریف پڑھ کر 133 مرتبہ یا لطیفو پڑھ لیجئے پھر اللہ سے دعا کیجئے انشاءاللہ آپ کی پریشانی ضرور دور ہوں گی شرط 133 کا عدد پورا ہونا ضروری ہے 133 سے زیادہ ہو جائے تو کوئی حرج نہیں 133 سے کم نہیں ہونا چاہیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ